बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह सफर की 11 तारीख दूसरे बुध का दिन है। अपनी मुट्ठी बंद करके लोहे कुरानी का ये खास अमल पढ़ लेना जिसको अपने काबू में करना चाहते हो। आज माह सफर की 11 तारीख लोहे कुरानी का ये खास अमल अपनी मुट्ठी बंद करके पढ़ लो, फिर हर जगह आपकी ही हुक्म चलेगा, आपकी ही बात मानी जाएगी। खास तौर पर ये अमल मैं अपनी बहनों के लिए लेकर आया हूँ और मेरे वो भाई जिनकी सेठ उनको तंग करते हैं, उनको जो है वो सैलरी टाइम पर नहीं देते, उसके अलावा उनका मिसयूज बहुत करते हैं, तो वो आज लोहे कुरानी का ये खास अमल बस नाम लेकर पढ़ें और फिर देखिएगा हर बंदा आपका दीवाना हो जाएगा। अगर किसी के दिल में मोहब्बत बेदार करना चाहते हैं तो अपनी मुट्ठी बंद करके लोहे कुरानी का ये खास अमल, ये खास वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ के देख लो। अल्लाह वालों, आज माह सफर की 11 तारीख है जो कि बहुत ही खास दिन है, क्योंकि आज दूसरा बुध भी है। बुध बहुत से आएंगे लेकिन सफर का दूसरा बुध साल में एक बार आता है। और आज अपनी मुट्ठी बंद करके अलिफ लाम मीम का ये अमल जो भी पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको बेबहा रिज्क भी नवाजेंगे और उसकी ही हर दुआ कबूल फरमाएंगे। अलिफ लाम मीम कुरान की वो एक अजीम शान आयत भी है और हरूफ भी है जिनका पूरा राज सिर्फ अल्लाह ही जानता है। ये लफ्ज दुनिया के लिए आम हो सकते हैं मगर अल्लाह वालों के लिए ये रूहानी खजाने, नूर के दरवाजे और हिफाजत की ढाल होते हैं। अल्लाह वालों, अलिफ लाम मीम कोई आम लफ्ज नहीं बल्कि ये वो नूरानी कलिमात हैं जो दिल की दुनिया बदल देते हैं, जो गैब के दरवाजे खोल देते हैं और बंदे को रब के बहुत करीब कर देते हैं। कुरान का आगाज सूरतुल बकरा से होता है और सबसे पहला कलमा जो वहां लिखा हुआ है वही अलिफ लाम मीम है। ये आगाज ही नहीं, ये इशारा उस नूर, उस राज और उस हिफाजत का है जो इन कलिमात में छुपे हुए हैं। अल्लाह वालों, अगर आपकी जिंदगी में मुसलसल रुकावटें आ रही हैं, नौकरियां या कारोबार में नाकामी है, जादू, बंदिश या नजर बद का गुमान है, घर में बेसकूनी है, दिल हमेशा बेचैन रहता है, तो आज माह सफर की 11 तारीख दूसरे बुध के दिन अपनी मुट्ठी बंद करके अलिफ लाम मीम का विर्द अपना लो। ये लोहे कुरानी का वो वजीफा है जो सीने में सुकून, रूह में ताकत और दिल में नूर पैदा करता है। अल्लाह वालों, आज का अमल बहुत ही ज्यादा, यकीन करें, बहुत खास होने वाला है। और जब भी आपने इन आमाल को पढ़ा, अल्लाह पाक ने आपकी हर दुआ कबूल व मंजूर फरमा ली। अल्लाह वालों, ये अमल छोटा जरूर है मगर इसकी रूहानी ताकत बहुत बड़ी है। अलिफ लाम मीम वो लफ्ज हैं जो शैतान को जला देते हैं, नजर बद के हिसार को तोड़ देते हैं, दिल के बोझ को हल्का कर देते हैं और गैब से अल्लाह की मदद नाजिल करवा देते हैं। ये कलिमात मुहाफिज भी हैं, रूहानी हथियार भी हैं और दिल का सुकून भी। अगर आप लोग आज माह सफर की 11 तारीख दूसरे बुध के दिन अलिफ लाम मीम का ये खास अमल पढ़ लेते हैं तो यकीन करें कामयाबियां आपके कदमों में होंगी। रिस्क तो आपको मिलेगा ही, शोहरत तो आपको मिलेगी ही। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको इस तरह से कामयाब करेंगे कि आप लोग खुद हैरान और परेशान हो जाएंगे। तो अल्लाह वालों, आज ही माह सफर की 11 तारीख को आपने अपनी मुट्ठी को बंद करके लोहे कुरानी का ये खास वजीफा बिलखुसूस पढ़ना है। आज जाली पीरो फकीरों से आपकी जान छूट जाएगी। जो बंदा आज ये वजीफा अल्लाह वालों के बताए गए तरीके से कर लेगा वो खुद देख लेगा कि इसकी ताकत और तासीर कितनी ज्यादा है। आज माह सफर की 11 तारीख है अल्लाह वालों, और दूसरा बुध है और इसको दौलत वाला बुध कहा जाता है। बुध तो बहुत सारे आते हैं लेकिन माह सफर का दूसरा बुध ये साल में सिर्फ एक बार आता है। अर्श आजम को हिला देने वाला ये खास अमल, ये खास वजीफा आज आप लोगों ने बिलखुसूस पढ़ना है। जब आपको वक्त मिले, जब आपको मौका मिले, आप इस अमल, आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, आप चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने में मौजूद हो, बस आज इस खास तस्बीह को पढ़ें, आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि ये अमल कितना खास है, ये अमल कितना तीर बहदफ है। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हो, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह सफर की 11 तारीख आए, दूसरे बुध का दिन आ जाए, तो आपने ये वजीफा पढ़ना है।
انشاءاللہ یہ عمل آج آپ کی تمام پریشانیاں حل کر دے گا، دولت سے آپ کا گھر بھر جائے گا، آپ کے گھر میں شور مچ جائے گا کہ واقعی یہ غیب سے مدد آ چکی ہے۔ آپ بہت سے وظائف پڑھتے ہیں، لیکن سفر کے مہینے کی فضیلت اور برکت اپنی جگہ ہے، اور جب کوئی خاص وظیفہ کسی خاص مقصد کے لیے کسی خاص دن پڑھا جاتا ہے تو اس کی قدر و قیمت باقی تمام وظائف سے زیادہ ہوتی ہیں۔ آپ کو بتانے کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ آج ماہ سفر کی 11 تاریخ کا یہ عمل، یہ وظیفہ لازمی پڑھ لو۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آج یہ پڑھنا ضروری ہے۔ آج ہی پڑھنے کا معمول بنائیں، میرا اللہ پاک آپ پہ رحم کر دے گا، آپ پہ کرم کر دے گا، آپ کے لیے آسانیاں کر دے گا۔ اور آج اپنے گناہوں کو معاف کروانے کا بھی یہ خاص موقع ہے، کیونکہ اگلا مہینہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ وہ ماہ ربیع الاول کا ہے، اور وہ مہینہ جو ہے وہ آقا دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہے۔ تو اللہ والو ابھی سے اپنے رب کو راضی کرو، اور رب راضی ہو گیا تو یقین کرے دنیا بھر کی تمام عیش و آرام آپ کے قدموں میں آ جائے گا۔ تو اللہ والو آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا رہا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا، کیونکہ ماہ سفر کی 11 تاریخ ہے، بہت زیادہ اچھی طرح سے عمل کرا جائے گا۔ کوشش کریں کہ 2-3 بار اس وظیفے کو آپ لوگ آج کے دن پڑھ لیں، تاکہ اگر 1-2 بار غلطی ہو جائے تو ایک وظیفہ تو ہمارا کامیاب ہو، جو کہ ہمارے لیے آسانیاں لے کر آئے۔ تو اللہ والوں کوشش کریے گا کہ 3-4 بار اس عمل کو پڑھ لیں، بہت زیادہ وقت نہیں لگنے والا، آپ کا 4-5 منٹ ہی لگیں گے، بہت چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس عمل کے ذریعے رب کو راضی کیا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک راضی ہو جائے گا، گھر کی تمام مسئلے مسائل یقین کریں ختم ہو جائیں گے۔ بس آپ لوگوں نے اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں، آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے نبی پاک سے محبت کا واسطہ، روز جزا کا واسطہ، آج ماہ سفر کی 11 تاریخ کا واسطہ، دوسرے بدھ کا واسطہ، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔
اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے اس خاص اور بابرکت وظیفے کی طرف۔ آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے، ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو اللہ والوں، لازمی دعا بھی کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنا آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے، اللہ رب العالمین آپ پر زیادہ نظر کرم فرمائے گا، آپ پر زیادہ نظر رحمت فرمائے گا۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں، ان کو سماعت کر لیں۔ وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا۔ مقصد کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں، یا پھر اگر آپ لوگ آنکھیں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پر رکھیے گا۔ جو مصلی پر آپ بیٹھے ہوئے جہاں پر سجدہ کرتے ہیں وہیں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں۔ اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے، رب کی توجہ مل سکے۔ ادب کے دائرے میں بیٹھیں۔ سب سے بڑی بات کوشش کریں کہ اتحیات کی حالت میں بیٹھیں۔ اگر آپ لوگوں کا وزن زیادہ ہے، اتحیات کی حالت میں نہیں بیٹھ سکتے، پاؤں سن ہو جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگ چوکڑی مار کے، جسے آلتی پالتی بھی کہتے ہیں، چوکڑی بھی کہتے ہیں، آپ لوگ ویسے بیٹھ جائیں۔ لیکن بیٹھنا ادب کے دائرے میں ہے، اپنے آپ کو سمیٹ کے ہے، سر جھکا کر بیٹھنا ہے۔ اور پھر آپ لوگوں نے جو ہے باوضو جب آپ لوگ بیٹھ گئے، پھر آپ نے سب سے پہلے نہ آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات ہمارے گناہ ہوتے ہیں جو ہماری پکڑ کروا لیتے ہیں۔ اللہ والوں، رب سے ہر روز استغفار کرا کرے، اللہ پاک سے روزانہ اپنے گناہوں کی توبہ کرا کرے، اور اللہ والوں دل سے توبہ کرا کرے۔ دل سے ندامت اللہ پاک کو پسند ہے، یہ نہیں کہ رسمی بس منہ سے استغفر اللہ کہہ رہے ہیں اور دل میں کوئی اور خیالات چل رہے ہیں۔ ایسا استغفار آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا، ثواب دلوا سکتا ہے، فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ فائدہ حاصل کرنے کے لیے توجہ ضروری ہے، کیونکہ جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کوئی دنیاوی انسان ہے جس سے آپ بات کریں گے تو توجہ ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ اس کی طرف دیکھ کے بات نہیں کریں گے، متوجہ نہیں ہوں گے اور بات کر رہے ہوں گے، وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے گا۔ وہ رب ہے، سب سے بڑا بادشاہ، ہر کسی کو بنانے والا، کہ ہم اس کے آگے ادب سے نہیں بیٹھیں۔ تو اللہ والوں، ادب سے بیٹھیں۔ بہت سارے میرے ایسے بہن بھائی مجھے کومنٹ کرتے ہیں کہ ہمارا جو عمل ہے، ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے، ہمیں فائدہ نہیں ہوتا۔ یار خدا کے بندو، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر یہ بات بولو، یار رب کی جو وحدانیت ہے، رب کی جو روحانیت ہے، جو رب اتنی 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، کہ وہ قرآن کا فائدہ آپ کو نہیں پہنچائے گا جب آپ قرآن پڑھیں گے۔ ہمارے پڑھنے میں غلطی ہوتی ہے نا، ہم تو تحقیق کر کے آپ کو اچھا ہی بتاتے ہیں، اچھے سے اچھا بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں، ہم لوگ تو آپ کی خدمت میں اچھے وظائف لے کر آتے ہیں، آپ لوگ غلطی کر جاتے ہیں۔ قرآن آپ کو فائدہ کیوں نہیں دے گا؟ قرآن ہمیشہ فائدہ دے گا۔ تو لہٰذا اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ استغفار کم سے کم 70 بار کرنا ہے۔ 70 بار استغفار کرنے کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے کاروباری مسائل کے لیے پریشان ہے، کوئی بیمار ہے، شفا چاہتا ہے، کسی کی گاڑی خراب ہو گئی ہے، یا پھر کوئی مقروض ہے، یا کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہاں نکاح کرنا چاہتا ہے، پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ لوگ کسی بھی مسئلے میں گھرے ہوئے ہیں، آپ کا کوئی مقصد ہے،
آپ کی کوئی حاجت ہے، بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جب کوئی بندہ سبحان اللہ پڑھتا ہے، اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے، تو جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے۔ احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ محبت سے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں صرف ایک بار سبحان اللہ پڑھتا ہے تو جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے جو روز محشر سایہ بن کر اس کے لیے ابھرے گا۔ سبحان اللہ کے معنی ہیں اللہ کی تعریف بیان کرنا۔ جب آپ سبحان اللہ پڑھتے ہیں، اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، تو اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں یہ بندہ کون ہے جو مجھے سبحان اللہ سے پکار رہا ہے؟ یہ کون بندہ ہے جو میری پاکی بیان کر رہا ہے؟ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں۔ اللہ پاک فرماتا ہے اے فرشتوں جاؤ میرے بندے کی ہر دعا قبول فرما دو، وہ جو مانگتا ہے اس کو عطا کر دو۔ یہ سبحان اللہ پڑھنے والے کی شان ہوتی ہے۔ اللہ والوں، یہی وہ کلمہ ہے، یہی وہ کلمات ہیں، یہی وہ کامل وظیفہ ہے جسے اللہ والے کامیاب ہو جاتے تھے۔ لیکن دوستوں، آج ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، آج ہمیں وظائف کا استعمال کرنا نہیں آتا، فائدہ اٹھانا نہیں آتا۔ ہمارے گھر کے حالات ٹھیک ہونے کا نام کیوں نہیں لیتے؟ اللہ والوں، رب پر ہمارا جو توکل ہے، جو بھروسہ ہے، وہ کم سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اسی لیے آج آپ لوگوں نے رب کو سبحان اللہ کہہ کر پکارنا ہے اور اس طریقے سے پکارنا ہے جیسا کہ آپ لوگ رب کا دیدار کر رہے ہوں۔ اللہ والوں، میں خدا کی قسم کھا کے یہ بات کہنے کو تیار ہوں کہ جو بندہ رب سے محبت سے مانگتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ ملتا ضرور ہے۔ اگر کوئی بندہ بولتا ہے نا کہ مجھے میری دعا قبول نہیں ہو رہی، وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے۔ رب اپنے دربار سے کبھی بھی اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ اللہ والوں، وہ رب تو کافروں کو نواز رہا ہے، وہ آپ کو کیوں نہیں نوازے گا؟ آپ تو اتنے اچھے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد بھی رب آپ کو عطا نہیں کرے گا؟ کرے گا۔ اللہ والوں، بس اپنے اندر غلطی تلاش کرو، خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرو۔ آج جس طریقے سے وظیفہ پڑھ رہے ہو، کل اس سے زیادہ محبت سے پڑھو۔ اللہ والوں، میں بھی اپنے آپ کو روزانہ ٹھیک سے ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ والوں، نماز میں پہلے میرا بھی دل نہیں لگتا تھا، لیکن اب نماز پڑھنے میں مزہ آتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ رب سے محبت ہو گئی ہے، اب عبادت کرنے کا دل کرنے لگا ہے۔ اور میں جب نیت باندھتا ہوں نا، ایک آپ کو راز کی بات بتاتا ہوں۔ آج آپ جس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں، جیسے نیت کی میں نے فجر کی 2 رکعت نماز فرض واسطے اللہ تعالیٰ کی، یہ آپ لوگ نیت کرتے ہیں نا، لیکن میں خود کو یہ محسوس کرتا ہوں کہ میں وہ خوش نصیب ہوں جو کہ آج اللہ پاک کی عبادت کر رہا ہوں۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں رب ان کو عبادت کی توفیق نہیں دے رہا، لیکن رب نے مجھے چنا اپنی عبادت کے لیے۔ میں بڑا خوش نصیب ہوں، میں اس طریقے سے نیت کرتا ہوں۔ تو یقین کریں، ظہر کی نماز پڑھنے کا بھی دل کرتا ہے، عصر کی پڑھنے کا بھی دل کرتا ہے، مغرب کی پڑھنے کا بھی دل کرتا ہے، عشاء کی بھی پڑھنے کا دل کرتا ہے، تہجد پڑھنے کا بھی دل کرتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اپنے دل میں رب کی محبت پیدا کر لو۔ تو اللہ والوں، اس جو نام کا معنی ہے، جو مطلب ہے، وہ یہی ہے، رب کی تعریف بیان کرنا، رب کی بزرگی بیان کرنا، رب کی پاکی بیان کرنا۔ تو آپ لوگوں نے پہلے نمبر میں سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا توجہ سے ملاحظہ کیجئے گا۔ سبحان اللہ یہ 1 بار ہو گیا، سبحان اللہ یہ 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سبحان اللہ کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے سبحان اللہ کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، کتنا وقت لگتا ہے؟ صرف 11 بار سبحان اللہ پڑھنا ہے، کتنا وقت لگے گا؟ بآسانی پڑھ لیں گے یہ لوگ، آپ خود جانتے ہیں یہ بات کہ سبحان اللہ پڑھنے میں بہت زیادہ وقت نہیں لگتا، آرام سے پڑھ لیا جاتا ہے۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ یا فتاح اور یا رزاق۔ یا فتاح رب کریم کا بڑا زبردست نام ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ایک کھولنے والے، رستے کھولنے والے، اور یا رزاق کا مطلب ہوتا ہے اے روزی دینے والے۔
या फत्ताहु रब करीम का सिफाती नाम है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जिसके मायने हैं खोलने वाली ज़ात। तो अल्लाह वालों, ये बहुत ही खास और शर्तिया अमल है। यकीन करें, बड़ा शर्तिया वजीफा बता रहा हूं, अगर आप लोगों ने बताए गए तरीके से पढ़ लिया 100% कामयाबी मिलेगी। मैं गारंटी के साथ कहता हूं 100% आप लोग कामयाब होकर रहेंगे। अल्लाह वालों, या फत्ताहु आप लोगों ने किस तरीके से पढ़ना है, रब को किस तरीके से या फत्ताहु और या रज़्ज़ाक़ु कहकर पुकारेंगे। और एक बात याद रखें, इस अमल में गलती की कोई गुंजाइश नहीं। यकीन करें, कोई गुंजाइश नहीं है। आपने आराम से पढ़ना है, अदब से पढ़ना है, और कोशिश करें यकसू होके पढ़ें। जिस तरीके से मैं आपको बयान कर रहा हूं, या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु, ये देखिए या फत्ताहु का मतलब क्या है, खोलने वाला। तो आपको मैं तर्जुमा बता रहा हूं, इसके मायने क्या है कि जब आप लोग पुकार रहे हो रब को, तो आपको पता हो कि मैं किस तरीके से पुकार रहा हूं और इस सिफ्त के मायने क्या है। या फत्ताहु खोलने वाला, या रज़्ज़ाक़ु रिज़्क़ देने वाला, यानी कि आप लोग रब से बोल ले, मेरे मौला मेरे लिए मेरे रिज़्क़ को खोल दे, मुझ पर आसानी कर दे। और या फत्ताहु की एक और खास बात बताता हूं कि रब ने अपने इस नाम की कसम इरशाद फरमाई है कि रब ने फरमाया कि मैं कसम खाता हूं अपने इस नाम की, जो मुझसे मांगेगा मैं दूंगा, बस इस नाम से पुकारो। तो सोचे अल्लाह वालों, जब मैं आपको इतनी घेरी घेरी बातें बता रहा हूं तो कामयाबियां क्यों नहीं मिलेंगी। लेकिन बात क्या होती है, मैं आपसे कहता हूं कि वीडियो मुकम्मल देखें। आप लोग जल्दबाजी करते हैं। अल्लाह वालों, घंटों आप लोग दोस्तों के पास फजूल गुजार देते हैं, लेकिन जो रब की बात सुनने का वक्त होता है उसके अंदर आप लोग जल्दबाजी करते हैं। उस वक्त कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि जल्दी बताया करो, टू द पॉइंट बात बताया करो। अगर अल्लाह वालों इतने लोग परेशान हाल हैं, टू द पॉइंट में क्या बोलूं कि 4 बार पढ़ लो, 5 बार, मैं तो थंबनेल में लिख देता हूं ये बात कि ये वजीफा है, आप लोग थंबनेल में देख के पढ़ लें। लेकिन बात क्या है, जो लोग देखिए जरूरतमंद होता है ना, वो पूरी वीडियो देखेगा। तो मेरी कोशिश यही होती है कि 1-2 बंदे वीडियो देखें, लेकिन वो पूरी देखें, उनको फायदा हो, ताकि मेरा तो बेड़ा पार हो ना, अल्लाह पाक मुझसे भी तो रहम करे आप लोगों के ही वसीला जलीला से। तो अल्लाह वालों, दूसरे नंबर पे आप लोगों ने या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिज़ा कीजिएगा। या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु इन दोनों की एक तस्बीह पढ़नी है। देखिए थोड़ा ज्यादा है 100 बार पढ़ना, लेकिन इतना खास ज्यादा नहीं है। हाँ, वो बात हो सकती है कि पहले नंबर पर आपको 11 बार बताया, आपको बता रहा हूँ कि 100 बार पढ़ना है। बाआसानी पढ़ लेंगे, 3-4 मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगने वाले। लेकिन कामयाबी 100% है। मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, अल्लाह पाक आपको जरूर कुछ ना कुछ अता फरमाएंगे, ये तो गारंटी बात है। और अपने वजीफे को, जो आपकी नीयत है, आप लोग जिसकी चीज के लिए वजीफा पढ़ रहे हैं, यानी कि दौलत के लिए पढ़ रहे हैं या शोहरत के लिए, अपने घर के लिए पढ़ रहे हैं, एक बार जहन में रखें, कोई एक ख्वाहिश ऐसी रखें अपने दिमाग में और उस पर ही फोकस करके पढ़ें। इंशाअल्लाह आपकी वो हाजत लाजमी पूरी होगी। ये इतना खास अमल है। अब आप लोगों ने क्या करना है, जब आप लोग या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु पढ़ लें, कोशिश करें कि अपने सामने ना कोई 1 मुट्ठी चीनी या चावल, कोई गंदुम के दाने जो आपके पास मौजूद हो, रब की राह में सदका करने के लिए, चिड़ियाओं के लिए, और जो चीले वगैरह होती हैं, बस परिंदों को आपने वो दाना डालना है। तो लिहाजा इसके लिए सोचें कि जो आपके पास मौजूद हो वो आप लोग उसकी मतलब कि 1 मुट्ठी अपने पास रख लें, ताकि सदका कर सके। और सदका गुनाहों को आपको पता है इस तरीके से मिटाता है जैसे गोया पानी, जिस तरीके से आग जो है वो पानी आग को बुझा देती है। तो ये हदीस है, ये बुखारी की हदीस में आपके आगे बयान कर रहा हूँ। अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है, बड़ा ही खास वजीफा है, और ये दुआ भी है और कुरान पाक की ये आयत भी है, और यकीन करें ये नबवी अमल है। ये तीसरे नंबर पर जो आपको वजीफा बता रहा हूँ, ये नबवी अमल है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ये कोई छोटा अमल नहीं है, बहुत बड़ा वजीफा है और अल्लाह वालों का बताया हुआ है। यकीन करें, कोई अपने पास से नहीं बता रहा, ये अल्लाह पाक अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल है। और नबी पाक ने खुद इस वजीफे को बहुत बार पढ़ा है, नबियों ने बहुत बार पढ़ा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो कि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं, आप भी जो है वो इस दुआ को कसरत से पढ़ते थे और सख्त परेशानी के आलम में पढ़ते थे। और अगर आप पर भी परेशानी का वक्त है तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़े। ये कुरानी आयत बहुत ही खास है, जिसके मायने क्या है, पाक है रब की ज़ात। अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो पाक है और वही सबसे बेहतरीन कारसाज है।
अब देखें कितने छोटे अल्फाज हैं और कितने बड़े इनके मायने हैं। बस जो अकल वाले हैं यकीन करें, बहुत बड़ी निशानी है उसके अंदर यही। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील एक बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने आखिर में क्या करना है, अब आप लोगों ने आखिरी में लोहे कुरानी के वो खास अल्फाज पढ़ने हैं। अपनी मुट्ठी को बंद कर लें, जो आपका सीधा हाथ है उसको बंद कर लें और तसव्वुर करें कि जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं। अच्छा, शुरुआत में जो अमल करते हुए बेशक वो रिस्क के हवाले से हो, कोई हर्ज नहीं कि शुरुआत में मुट्ठी बंद करना जरूरी नहीं है, मुट्ठी अभी ही बंद करनी है। अगर पहले बंद करनी होती मैं आपको बता देता। अभी बंद करनी है मुट्ठी बंद करें और जिसका तसव्वुर आप करना चाहते हैं कि फला नाम है उसका, और उसको जहन में रखते हुए अपनी मुट्ठी, सीधी मुट्ठी को बंद करें और आपने लोहे कुरानी के ये जो है वो लफ्ज पढ़ने हैं, अलिफ लाम मीम, ये 1 बार हो गया, अलिफ लाम मीम ये 2 बार हो गया, अलिफ लाम मीम ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने अलिफ लाम मीम को 100 बार पढ़ना है। 100 टाइम्स अपनी मुट्ठी बंद करके अलिफ लाम मीम का विर्द करा जाएगा, तकरार किया जाएगा। और जब 100 बार आप लोग पढ़ लें, फिर आप लोगों ने उतना ही दुरूद पाक पढ़ लेना जितना आपने अव्वल पढ़ा था। उसके बाद अपनी मुट्ठी को भी खोलना नहीं है, उस पर दम करें और उस मुट्ठी को फिर आप खोल लें। और फिर आपने अपने दोनों हाथों को बुलंद करके रब्बे जुलजलाल से मांगना है। और अल्लाह वालों, आज अल्लाह पाक से वो मांगना जो आपको लगता है नामुमकिन है, और दिल खोल के मांगो। ऐसा ना हो कि वजीफा पढ़ लिया, अब आप लोग बोले कि मुझे कुछ काम है मैं जल्दी जा रहा हूं। नहीं, अब मांगने का वक्त है, अब रोने का वक्त है, अदब करने का वक्त है। दुआ आराम आराम से मांगा करें, जैसे मैं मांगता हूं, तेजी नहीं आनी चाहिए, मतलब जल्दबाजी ना हो। इस तरीके से आप लोग अल्फाज अदा करें, गोया अदब का सारा दारोमदार देखें वो आपकी नीयत पर होता है। अदब अगर आप लोग करेंगे, रब आपको लाजमी सिला अता फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने दुआ अच्छे अंदाज में मांग ली, तो कोशिश करें इस वजीफे को रोजाना की बुनियाद पे पढ़ने का मामूल बना लें। दिन में 2 बार तो पढ़ें, वैसे 5 नमाजें होती हैं, 5 के साथ पढ़ेंगे तो ज्यादा फायदा होगा, लेकिन 2 बार तो कम से कम पढ़ें। अल्लाह पाक मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। दौरान गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो, अल्लाह पाक अपने शान खुदाई के साथ के माफ फरमाए। चला फिर मुलाकात होगी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।